सपहर के 3 बजे हैं। अस्सलामुअलैकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। अली जन्नत से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। सुप्रीम कोर्ट ने करार दिया है कि सेनेट के इंतखाबात आइन और कानून के मुताबिक होंगे। वजीर इत्तलात ने कहा है कि सेनेट के इंतखाबात में जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल शफाफियत और वोटों की शनाख्त मुमकिन बनाएगा। मौसमियाती तब्दीली के मुआवन खुसूसी ने कहा है कि पाकिस्तान काबिल तजदीद तवानाई के अमल के लिए रकूम की दस्तयाबी यकीन बनाने की गरज से पहला ग्रीन बॉन्ड जारी करेगा। भारत की गैर कानूनी जेर कब्जा जम्मू कश्मीर में भारतीय फौज ने रियासती दहशत गर्दी की जारी कार्रवाइयों के दौरान गुज़श्ता माह 6 कश्मीरियों को शहीद किया। दिल्ली के वज़ीर आला ने मोदी हुकूमत की तरफ से मुतारिफ कराए गए ज़रिए कवानीन को किसानों के लिए मौत का परवाना करार देते हुए मुतालबा किया है कि किसानों के खिलाफ जाली मुकदमात न बनाए जाएं। और कराची में आज पाकिस्तान सुपर लीग का मैच कोयटा ग्लैडिएटर्स और इस्लामाबाद यूनाइटेड के दरमियान खेला जाएगा। और अब खबरें तफसील के साथ। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि सेनेट के इंतखाबात आइन और कानून के तहत होंगे। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही में अदालत उस्मा के 5 रुकनी लार्जर बेंच ने आज सेनेट इंतखाबात के हवाले से सदारती रेफरेंस पर 4-1 की अक्सरियत से राय दी। जस्टिस यहिया आफरीदी ने इख्तलाफ राय किया। अदालत ने अपनी मुख्तसर राय में कहा कि इस बात को यकीनी बनाना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि इंतखाबात ईमानदारी और मुनसिफाना तरीके और कानून के मुताबिक हों और बदउनवानी की सरगर्मियों का तदारुक किया जाए। अदालत ने कहा कि इलेक्शन कमीशन को अपनी आईनी जिम्मेदारी निभाते हुए इस मकसद के लिए टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल समेत तमाम दस्तयाब इक़दामात करने चाहिए। अदालत ने कहा कि विफाक और सूबों में तमाम इंतजामी हुक्काम का फ़र्ज है कि वो अमूर की अंजामदेही में कमिश्नर और इलेक्शन कमीशन की मुआवनत करें। जहां तक खुफिया राय शुमारी का ताल्लुक है, अदालत ने कहा कि यह फैसले में पहले ही करार दिया गया है कि वोट की राजदारी हमेशा नहीं रह सकती। इत्तलात के वजीर शिबली फराज ने कहा है कि सेनेट इंतखाबात में जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल शफाफियत को यकीनी बनाएगा और वोटों की शनाख्त हो सकेगी। आज एक ट्वीट में उन्होंने सदारती रेफरेंस में सुप्रीम कोर्ट की राय को तारीखी करार दिया है। उन्होंने कहा कि ऐवान बाला के इंतखाबात में गलत काम करने वालों को आज मायूसी हुई होगी और उन्होंने कहा कि ज़मीर फरोशों के लिए आज एक बुरा दिन है। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि इंतखाबात में शफाफियत के हवाले से ये वज़ीर आज़म इमरान खान के नज़रिए की फतह है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने कहा कि हुकूमत आइन के आर्टिकल 226 के तहत सेनेट इंतखाबात कराने से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले का मुकम्मल एहतराम करती है। आज निजी टीवी चैनल से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि हुकूमत आज़ादाना, मुनसिफाना और शफाफ इंतखाबात यकीनी बनाने के लिए पुरअज़्म है। इत्तलात और नशरियात के बारे में सेनेट की कायमा कमेटी के चेयरमैन सेनेटर फैसल जावेद खान ने सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि सदारती रेफरेंस पर सुप्रीम कोर्ट की राय एक शानदार फैसला और पाकिस्तान की फतह है। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने हर सतह से बदउनवानी के खात्मे के लिए कोशिशें की हैं। फैसल जावेद ने कहा कि हिज़्ब इख्तिलाफ की क़यादत की हिदायत पर खुद उनके अरकान ने अमल नहीं किया और अवाम ने उनकी रैलियों से दूर रहते हुए उन्हें मुस्तरद किया है। पंजाब के गवर्नर चौधरी मोहम्मद सरवर और वज़ीर आला उस्मान बुज़दार ने आज इस्लामाबाद में स्पीकर कौमी असम्बली असद कैसर से मुलाकात की और मजमूई सियासी और इक़्तिसादी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया है। स्पीकर ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए पंजाब से सेनेटर्स के बिला मुकाबला इंतखाब को सराहा। उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत सेनेट इंतखाबात में शफाफियत पर यकीन रखती है। उन्होंने कहा कि तमाम सियासी जमातें और इलेक्शन कमीशन को भी इस हवाले से अपना किरदार अदा करना होगा। सेनेट इंतखाबात के हवाले से जारी मुहिम आज निस्फ शब खत्म हो जाएगी। इलेक्शन कमीशन ने तमाम सियासी जमातों और उम्मीदवारों को कहा है कि वह कानून की पासदारी करें ताकि बुध को इंतखाबात मुनज़्ज़म और पुरअमन तौर पर मुनक्किद किए जा सकें। कौमी असम्बली के अरकान गुलदाद खान, गुलज़फ़र खान, जवाद हुसैन, मोहम्मद इकबाल आफरीदी और साजिद खान ने आज पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात की और मजमूई सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर दिफा परवेज़ खटक, वज़ीर मजहबी उमूर पीर नूरुल हक कादरी और मुआवन खुसूसी मोहम्मद आमिर डोगर भी इस मौके पर मौजूद थे।
پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان نے آج اسلام آباد میں پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل امجد خان نیازی سے ملاقات کی۔ انہوں نے نیول ہیڈ کوارٹرز میں شہداء کی یادگار پر پھول چڑھائے۔ پاک بحریہ کے سربراہ نے پاک فضائیہ کے لیے ایئر چیف کی خدمات کو سراہا۔ انہوں نے ملکی سمندری حدود کے دفاع میں پاک بحریہ کی معاونت کرنے اور مسلح افواج کے درمیان ہم آہنگی کے فروغ کے لیے بھی پاک فضائیہ کے سربراہ کی کاوشوں کو سراہا ہے۔ پاک فضائیہ کے سربراہ نے پیشہ ورانہ امور میں پاک بحریہ کے تعاون کی بھرپور انداز میں تعریف کی اور نیک تمناؤں کا اظہار کرنے پر پاک بحریہ کے سربراہ کا شکریہ ادا کیا۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ موسمیاتی تبدیلی کے معاون خصوصی ملک امین اسلم نے کہا ہے کہ پاکستان قابل تجدید توانائی کے عمل کے لیے رقوم کی دستیابی یقینی بنانے کی غرض سے اپنا پہلا گرین بانڈ جاری کرے گا۔ آج اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 50 کروڑ کا یورو بانڈ واپڈا کی طرف سے جاری کیا جائے گا۔ معاون خصوصی نے کہا کہ موجودہ حکومت ماحول کے تحفظ پر خصوصی توجہ دے رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا میں 1 ارب درخت لگانے کا سونامی منصوبہ مکمل کامیاب رہا اور اب وفاقی حکومت 10 ارب درخت اگانے کے سونامی منصوبے پر کام کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس منصوبے کے تحت نوجوانوں کو ہزاروں نوکریاں بھی فراہم کی جا رہی ہیں۔ صحت کے بارے میں معاون خصوصی ڈاکٹر فیصل سلطان نے کہا ہے کہ ملک میں طب کی تعلیم کا معیار بہتر کرنے کے لیے پاکستان میڈیکل کمیشن کو جدید خطوط پر استوار کیا گیا ہے۔ آج اسلام آباد میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ لوگوں کو علاج معالجے کی بہتر سہولیات فراہم کرنے کے لیے پاکستان انسٹی ٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز اور دوسرے اسپتالوں میں بھی بہتری لائی جا رہی ہے۔ ممتاز پاکستانی فلم اداکار اور پیشکار اعجاز درانی طویل علالت کے بعد آج لاہور میں انتقال کر گئے۔ ان کی عمر 86 برس تھی۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار نے ممتاز اداکار اعجاز درانی کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوج نے ریاستی دہشت گردی کی جاری کارروائیوں کے دوران گزشتہ ماہ 6 کشمیریوں کو شہید کیا۔ آج کشمیر میڈیا سروس کے شعبہ تحقیق کی طرف سے جاری کیے گئے عدد و شمار کے مطابق ان تمام نوجوانوں کو جعلی مقابلوں میں شہید کیا گیا۔ اسی عرصے کے دوران 63 نوجوانوں کو گرفتار کیا گیا، جبکہ بھارتی پولیس کی طرف سے پرامن مظاہرین پر وحشیانہ طاقت کے استعمال سے 5 افراد زخمی بھی ہوئے۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کی سابق وزیر اعلیٰ محبوبہ مفتی نے مقبوضہ علاقے کے عوام کے جمہوری اور آئینی حقوق کی بحالی کی غیر متزلزل پرامن جدوجہد کی تائید کی ہے۔ ضلع پلوامہ کے سینئر پارٹی کارکنان کے کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اپنے حقوق، شناخت اور آنے والی نسلوں کے مستقبل کی جدوجہد اور اتحاد کے لیے اٹھ کھڑے ہونا وقت کی ضرورت ہے۔ بھارت کے دارالحکومت دلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے الزام عائد کیا ہے کہ متنازع زرعی اصلاحاتی قوانین کے خلاف احتجاج کرنے والے کسانوں کے خلاف جعلی مقدمات بنائے جا رہے ہیں۔ میرٹھ میں کسان مہا پنچایت سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے نئے قوانین کو کسانوں کے لیے موت کے پروانے قرار دیتے ہوئے کہا کہ وہ مارو یا مر جاؤ کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ کسانوں کے خلاف جعلی مقدمات درج نہیں ہونے چاہیے۔ میانمار کی معزول رہنما آنگ سان سوچی پر آج نپیڈا کی عدالت میں بذریعہ ویڈیو لنک سماعت میں 2 نئے فوجداری الزامات عائد کیے گئے۔ ان کے وکیل کے مطابق معزول رہنما پر مواصلات کے قوانین کی خلاف ورزی اور لوگوں کو بدامنی پر اکسانے کے الزامات ہیں۔ اگلی سماعت اس مہینے کی 15 تاریخ کو ہوگی۔ پاکستان سپر لیگ میں آج کراچی میں اسلام آباد یونائیٹڈ کا مقابلہ کوئٹہ گلیڈیٹر سے ہوگا۔ میچ پاکستان کے معیاری وقت کے مطابق رات 7 بجے شروع ہوگا۔ اور محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر حصوں میں موسم خشک اور بالائی علاقوں میں سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ اسلام آباد، لاہور اور پشاور 26 ڈگری سینٹی گریڈ، کراچی 31، کوئٹہ اور گلگت 16 اور مری 12 ڈگری سینٹی گریڈ۔ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر کے بارے میں محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق سری نگر، اننت ناگ، شوپیاں، پلوامہ، بارہمولہ میں مطلع جزوی طور پر آبرآلود اور موسم خشک رہے گا۔ جموں میں موسم خشک اور لیہ میں سرد اور خشک رہنے کا امکان ہے۔ ریکارڈ کیے گئے درجہ حرارت سری نگر اور پلوامہ میں 10 ڈگری سینٹی گریڈ، شوپیاں اور بارہمولہ 11، جموں 23، لیہ 0 اور اننت ناگ میں 10 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک بار پھر۔ سپریم کورٹ نے قرار دیا ہے کہ سینٹ کے انتخابات آئین اور قانون کے مطابق ہوں گے۔ وزیر اطلاعات نے کہا ہے کہ سینٹ کے انتخابات میں جدید ٹیکنالوجی کا استعمال شفافیت اور ووٹوں کی شناخت ممکن بنائے گا۔
موسمیاتی تبدیلی کے معاون خصوصی نے کہا ہے کہ پاکستان قابل تجدید توانائی کے عمل کے لیے رقوم کی دستیابی یقینی بنانے کی غرض سے پہلا گرین بانڈ جاری کرے گا۔ اور کراچی میں آج پاکستان سپر لیگ کا میچ کوئٹہ گلیڈیٹرز اور اسلام آباد یونائیٹڈ کے درمیان کھیلا جائے گا۔ خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی